मालम जब्बा पे करप्शन का जवाब देने को तैयार नहीं, बिलियन ट्रीज पे ना पैसा का हिसाब देने को तैयार, ना दरख्त का हिसाब देने को तैयार है। ये अपना ऑडिटर जनरल रिपोर्ट, अपना ही हुकूमत का अपना रिपोर्ट कहता है कि 270 बिलियन रुपीस का इरेगुलरिटीज हुआ है। पीटीआई के अपने स्टैंडर्ड्स के मुताबिक एक करप्शन है, इस पे भी कोई जवाब देने को तैयार नहीं। और जो सबसे लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है, जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने खत लिखे हैं वजारतों को, हुकूमत को, नैब को, कि ये जो पोस्ट ऑफिस का वजारत है वहां 118 बिलियन रुपीस का करप्शन हुआ है। इन सारे वजारतें जिस पे करप्शन के इल्जामात लगे हैं, पीटीआई के अपने स्टैंडर्ड्स के मुताबिक उन वजीरों को हटना चाहिए, ओहदा से निकालना चाहिए जब तक फेयर एंड फ्री इन्वेस्टिगेशन ना हो। आटा में करप्शन, चीनी में करप्शन, तेल में करप्शन, पेट्रोल प्राइसेस में करप्शन, आपका ओवरनाइट जिस तरीके से इन प्राइसेस में उस दिन इजाफा हुआ था, आप हर पाकिस्तानी की जेब पे डाका डाला गया था और हर पेट्रोल और तेल जो बिग ऑयल कंपनी है उन्होंने अरबों रुपए कमाए थे एक नोटिफिकेशन के थ्रू। आज तक उसको जवाब देने को तैयार नहीं है। थे कि नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये नैब सिर्फ मुखालफीन के खिलाफ इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी ये बात कह रही है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी अपना ऑर्डर में जो नैब के बारे में सुनाया है, ये नैब का, इस ऑर्डर में जो एहतसाब नैब का हो रहा है, हमारा एस्टैब्लिशमेंट का हो रहा है, हमारा कठपुतली सियासी जमातों का हो रहा है। अब नैब को रहना का कोई जहाज नहीं बना। नैब का चेयरमैन जो खुद एक जमाने में जज था, अगर उसमें कोई शर्म है, अगर उसमें कोई हया है, अगर उसने ये ऑर्डर पढ़ा है तो इस्तीफा दो, घर चले जाओ, बंद करो नैब को, ताले लगा दे इस गैर आईनी गैर जमहूरी इदारा का। जो हमारा सुप्रीम कोर्ट कहता है इसलिए बनाया गया और आज तक इस पे काम कर रहा है कि अपना, and I'm quoting now from the judgment of the Supreme Court of Pakistan, जस्टिस बाकर का अपना जजमेंट है कि नैब ओपोनेंट्स के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है और to beat opponents into submission, subjugation and compliance or removal from the electoral scene at least temporarily. The laws were successfully employed as tools to change political loyalties, for splintering, fracturing political parties. Pygmies were selected, nurtured, promoted, and brought to prominence and power. People with notorious backgrounds and criminal credentials were thrust to rule in various capacities with predictable results. Similarly, those who caused death, destruction, and mayhem in our society were trained, financed, protected, promoted, and eulogized, thus turning them into Frankensteins. Meanwhile, corruption, misconduct, and malpractice in government kept growing at exponential rates and became all prevailing. None of the state institutions whichsoever remained free from this morass. अब इस किस्म के जजमेंट के बाद आप मुझे बताएं, क्या इज इट कॉन्स्टिट्यूशनल कि ये इदारा रहे, इस सूरत में रहे? जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आज का नहीं, शहीद बीबी की पूरी जिंदगी की जो मौकिफ था, जो मेरा हमेशा का मौकिफ रहा है कि ये काला कानून है, ये आमिर का बनाया हुआ कानून है, ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्या ये
آج درست ثابت نہیں ہوا ہے. اور اگر یہ درست ثابت ہوا ہے, اگر the highest court in the land has now on judicial record put these things forward, تو ہم یہاں اس کو نہیں چھوڑ سکتے. پارلیمنٹ کو فوراً ایکٹ کرنا چاہیے, یہ جمہوری پارٹیز کو فوراً ایکٹ کرنا چاہیے. ایک پہلے قدم ہمارا ہونا چاہیے کہ ہم نیب کو ختم کریں, بند کریں. یہ جو کالا قانون پاکستان کی آئین پہ it's a scar on the face of the legal system of پاکستان, اس کو تو بند کرنا چاہیے. اور فوراً سارے جماعتوں اور اسٹیک ہولڈرز کو مل کے کام کرنا چاہیے کہ ہم اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کیسے قانون سازی کرے جس سے ہر پاکستانی ایک ایکول طریقے سے ٹریٹ کی جائے, اور کرپشن کا خاتمہ واقعی ہی کیا جائے, اور سیاسی پولیٹیکل انجینئرنگ جس پہ آپ پولیٹیکل پگمیز کو ہیروز اور آپ کا جو سیاسی قیادت ہے ان کا کردار کسی کے سامنے ان سلیکٹڈ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ اور پورا پاکستان کو چلانے کی کوشش کر رہے ہو, اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. اگر آپ نیب کے تھرو حکومتیں بناتے ہیں, سلیکٹڈ پمپنیز کو اقتدار میں کو دلواتے ہیں, تو جو پاکستان کے معیشت کا حال ہے وہی ہوتا ہے آپ کا پاکستان معیشت کے ساتھ. جو ہمارا جمہوریت کا حال ہے آج, یہی ہوتا ہے اس کے ساتھ. جو ہمارا معاشرے کے, ہمارے سوسائٹی کے صورتحال ہے اس وقت, یہی ہوتا ہے جب ہمارے اوپر اس قسم کے انجینئرڈ حکومتیں سونپے جاتے ہیں. نیب کو اپنے آپ کو واضح کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں بالکل بند ہونا چاہیے, لیکن دو چیزیں جو ہے اس آرڈر میں پوائنٹ آؤٹ کیا. ایک تو اس کا جو غلط طریقہ کار ہے, لیکن دوسرے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے کیسز, حکومت کے جو میگا سکیمز ہیں ان پہ نیب کو ایکشن نہیں کر رہا. تو نیب کو اس پہ کلیریفیکیشن صرف سے کام نہیں چلے گا. نیب کو عملی طور پہ فوراً بی آر ٹی, معلم جبہ, بلین ٹریز کیس, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا پوسٹ سروس کا جو کیس ہے, اس کیس, فورن فنڈنگ کیس, چوری, چینی چوری, تیل چوری, اب جو سارے کے سارے اسپیشل اسسٹنٹس اور ایڈوائزرز نے ایسٹس ڈکلیئر کیے ہیں, فورن نیشنلٹیز ڈکلیئر کیے ہیں, سارے کے سارے میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ دیکھ لیں, پڑھ لیں, سارے کے سارے اگر ہم ہوتے, ہم ایسے آپ کے سامنے لے کر آتے تو نیب ہمیں پکڑتے, ہم اندر ہوتے, ہم ایسٹس بیونڈ مینز کا کیس بھگت رہے ہوتے, پورا پاکستان کا میڈیا ہمیں غدار کہلائے ہوتے کہ ہم نے ڈکلیئر ہی نہیں کیا کہ کون سا کاما, کون سا نیشنلٹی, اور یہ دوگلی پالیسی کیوں. تو فیل فور جو ہر کیس ہے اس کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے, ورنہ ان کا منافقت مجھے سمجھ سے باہر ہے کہ اگر آپ کا اتنا ٹو فیسڈ سسٹم ہے, وہ کیسے ٹی وی پہ آ کے کہتا ہے کہ سر سے پاؤں تک ہمارا احتساب ہوگا, ہم فیس نہیں کیس دیکھتے ہیں.